अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर मसूद परवेज़। और आज का जो टॉपिक है वो बिल्कुल नया टॉपिक है। आपने चर्चा बहुत सुना होगा, लेकिन किसी ने आपको बताया नहीं होगा कि ये क्या है, चीज़ क्या है। तो आज का टॉपिक जो है वो है 5G टेक्नोलॉजी। 5G अब है क्या? एक तो ये बताना है आपको, और दूसरी बात ये है कि इसके क्या फ़वाइद हैं, क्या नुकसानात हैं, इसका इतना चर्चा क्यों है। तो शुरू करते हैं, लेकिन आप इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि मेरी हौसला अफजाई हो। 5G एक्चुअली ये मोस्ट लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है जिससे आपकी ट्रैकिंग भी हो सकेगी और आपका सारा डाटा जो है वो सेंट्रली कलेक्ट किया जा सकेगा। अब इसमें दो चीज़ें आ रही हैं। एक तो ये है कि इसमें एक सिम जो है वो इंसर्ट कर दी जाएगी, और कहाँ पे कर दी जाएगी, ये जो आपकी ये वाली जगह है, यहाँ पे एक सिम अंदर इंसर्ट कर दी जाएगी। जब बच्चा पैदा होगा तो उसमें भी वही सिम होगी, और उसमें फिर आईडी कार्ड, पासपोर्ट और इस तरह की किसी चीज़ की कोई ज़रूरत नहीं होगी। एक तो ये इसकी जो है बेनिफिट है। दूसरा ये है कि इसका जो ज़्यादा फ़वाइद हैं, नुकसानात कम हैं। मसलन ये है कि इसमें आपका जितनी आपकी ये चोरी चकारी है ये रुक जाएगी, क्योंकि उससे आपकी एक एक पल की लोकेशन जो है वो रिकॉर्ड हो रही होगी। इसी तरीके से आप जो है वो कोई इल्लीगल काम नहीं कर पाएंगे, आप टैक्स चोरी नहीं कर पाएंगे, क्योंकि आप जो भी लेन देन करेंगे आगे फ्यूचर में इसी सिम के ज़रिए करेंगे जो आपके अंदर है। मसलन ये है कि अगर आपने गाड़ी के अंदर जाना है तो आप हाथ आगे एक स्कैनर के आगे से गुजारेंगे और आपका किराया कट जाएगा। आपने बाई एयर सफ़र करना है तो आप ये हाथ ही आगे करेंगे तो आपका पासपोर्ट और आपका रिकॉर्ड जो सारा है वो उस पर आ जाएगा। जहाँ पे आईडी कार्ड इस्तेमाल हो रहा है, CNIC, वहाँ पे अब ये सिम इस्तेमाल होगी। अब आप देखें कि आईडी कार्ड के अंदर भी एक सिम लगी हुई है, लेकिन ये उससे ज़्यादा जदीद सिम होगी, और इससे हर किस्म की मूवमेंट रिकॉर्ड हो जाएगी। कोई अगर आपने इलीगल, अब यहाँ पे ये देखें कि करेंसी भी आगे डिजिटल होने वाली है। तो आपके जितने पैसे हैं वो आपके इस हाथ की इस सिम में मौजूद होंगे। तो जैसे ही आप मशीन के आगे हाथ करेंगे तो आपके जो पैसे आपने पे करने हैं वो उसमें से कट जाएंगे और उस पर बैलेंस आ जाएगा टोटल। तो इस तरीके से 5G टेक्नोलॉजी में ज़्यादातर फ़ायदे हैं, नुकसानात कम हैं। लेकिन नुकसान किन को है? जो टैक्स चोर हैं उनका टैक्स अब चोरी वो नहीं कर पाएंगे। जो वैसे इलीगल काम करते हैं, दहशतगर्द हैं, उनके लिए भी मसला बन जाएगा कि वो अब कोई भी ट्रांजैक्शन नहीं कर पाएंगे। जो उनको इलीगल फंडिंग आती है कहीं से, वो रुक जाएगी। तो इस तरीके से सारी चीज़ें जो हैं वो डिजिटल हो जाएंगी, और आपकी जितना जो हेल्थ रिकॉर्ड है, जितनी आपको बीमारियां लगीं, जो कुछ भी हुआ, वो सारा उसके अंदर रिकॉर्ड हो जाएगा। तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये इन फ्यूचर होने वाली हैं। अब लोग उसकी मुखालफत क्यों कर रहे हैं? हमारी आवाम तो खैर है ही भोली भाली आप कह लें, या वैसे ही क्योंकि कुछ लोगों की क्रिमिनल की तादाद भी ज़्यादा है, तो वो इसको इम्प्लीमेंट नहीं होने देंगे। वो इसके ख़िलाफ़ ठीक ठाक प्रोपोगंडा करेंगे। वो कहेंगे जी नहीं, 5G नहीं। हालांकि 5G से आपके बिल्कुल आपको नाक की सीध में चलना पड़ेगा। तो जो लोग सफ़ेद पोश हैं, मतलब नौकरी पेशा हैं, उनकी डॉक्यूमेंटेड है, आमदन भी डॉक्यूमेंटेड है, सारा कुछ डॉक्यूमेंटेड है, तो उनको तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। सफ़ेद पोश लोगों के लिए वो फ़ायदेमंद है, क्योंकि ना आपकी गाड़ी चोरी होगी, ना आपकी मोटरसाइकिल चोरी होगी, ना आपके घर से चोरी होगी, क्योंकि जो भी चोर ये चोरी करेगा वो पकड़ा जाएगा, क्योंकि आपकी लोकेशन है जो। अच्छा, अगर इस सिम में से, इस हाथ में से सिम अगर कोई रिमूव करता है तो वो भी फ़ौरन पता चल जाएगा कि जी ये सिम रिमूव हो गई है। तो कोई काम भी उस सिम के बगैर नहीं होगा, आपकी आइडेंटिटी भी वही होगी। आपको पॉकेट रखने की ज़रूरत भी नहीं होगी, क्योंकि सारे डॉक्यूमेंट्स आपके इस सिम में होंगे। और जब करेंसी ही डिजिटल हो जाएगी तो फिर आपने पॉकेट में मेरे ख्याल में कोई चीज़ रखने की वो ज़रूरत नहीं रहेगी। तो इस तरीके से जो है ये एक सिस्टम आ रहा है, और ये आना ही आना है। 2025 तक ये इम्प्लीमेंट होना है।
تو تب تک جو ہے وہ اس کی راہ ہموار کی جا رہی ہے۔ ابھی یہ کرونا نے مزید اس کی راہ ہموار کر دی ہے کہ آپ کسی چیز کو ٹچ ہی نہ کریں، آپ بس آگے سے ہاتھ کریں اور اپنا ٹیکس پے کریں۔ آپ نے کوئی چیز خریدنی ہے تو ہاتھ مشین کے آگے کر دیں۔ تو اس طریقے سے جیسے آپ کریڈٹ کارڈ کرتے ہیں، وہ کریڈٹ کارڈ کا کام بھی کرے گی، وہ آپ کی ٹوٹل ہسٹری بھی ڈاکومنٹڈ کر دے گی، اور آپ کی ہر چیز جو ہے وہ اس میں ریکارڈ ہوگی۔ اب جو ہیں کچھ آپ کہہ لیں کہ پولیٹیشینز ہیں یا اس طرح کے بیوروکریٹس ہیں جو کہ اللیگل یا کرپشن میں انوالو ہیں، تو ان کو اس کا بڑا دکھ ہوگا کہ اس طریقے سے تو ہماری ہر چیز جو ہے وہ سامنے آ جائے گی۔ ایک بندے کی اگر سیلری 1 لاکھ ہے اور وہ 20 لاکھ کی گاڑی خرید لیتا ہے تو ڈیفینیٹلی وہ سارا کچھ سامنے آ جائے گا۔ اس طریقے سے پھر آپ کو بینکوں میں بھی جانے کی ضرورت نہیں پڑے گی، کافی ساری چیزیں جو ہیں وہ نکل جائیں گی زندگی سے، اور اس کی جو ہے آمد وہ 2025 سے پہلے ہو جانی ہے، اور یہ ساری جو ہے چیزیں یہ انٹرنیٹ سے کنٹرول ہوں گی، اور آپ کا سارا ڈیٹا جو ہے ان کے پاس ہوگا۔ اب جو عام عوام ہے ہمیں تو کوئی فرق بھی نہیں پڑتا کہ ہمارا ڈیٹا کوئی رکھے نہ رکھے، یہ ہمیں تو اس صورت میں یہ ہے کہ عام لوگ تو ان کو کوئی فرق نہیں ہے، لیکن وہ خواہ مخواہ ایسے کہ ڈر رہے ہیں کہ شاید ہمارا ڈیٹا اگر وہ ان کے پاس چلا گیا تو کیا ہو جائے گا۔ فرض کریں اگر میرا ڈیٹا چلا جاتا ہے تو جب میں کوئی اللیگل کام کرتا ہی نہیں ہوں تو مجھے کسی نے کیا کہنا ہے۔ تو جو اللیگل کام کرتے ہیں یا اس طرح کی ایکٹیویٹیز میں انوالو ہیں ان کو ہی صرف فرق پڑنا ہے، اور ان کے لیے یہ سمجھیں کہ ان گلے کا پھندہ ہو جائے گا، اور وہ بے نامی جائیداد نہیں رکھ پائیں گے، رشوت نہیں لے پائیں گے۔ یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ ختم ہو جائیں گی، کیونکہ ہر چیز ڈاکومنٹڈ ہو جائے گی۔ جب آپ کے پاس پیسے ہیں ہی نہیں، آپ کی پیپر کرنسی نہیں ہے، تو آپ نے اپنے اسی ہاتھ سے پیمنٹ کرنی ہے، تو جو ہاتھ سے جائے گی وہ انٹرنیٹ پہ جائے گی ڈیفینیٹلی، اور جب انٹرنیٹ کے ذریعے جائے گی تو وہ ڈاکومنٹڈ ہو جائے گی کہ کس کو گئی، تو رشوت بھی ختم ہو جائے گی۔ تو اس کے فوائد زیادہ ہیں۔ ابھی جو ہے یورپ میں اس کے بوسٹر وغیرہ لگ گئے ہیں، پاکستان میں بھی لگ جائیں گے، ظاہر ہے پہلے یورپ میں سٹارٹ ہوتا ہے، اس کے بعد ایشیا میں آتا ہے، اور دین افریقہ اور اس طرح کے جو ڈیولپنگ کنٹریز ہیں وہاں پہ یہ سسٹم ان ہوتا ہے۔ تو لیکن دور نہیں ہے یہ دن، اور اس میں ہمارے جو ادارے ہیں ان کے لیے آسانی ہو جائے گی کہ پولیس کو تفتیش کرنے میں بڑی مدد مل جائے گی کہ یہ بندہ واقعی وہی ہے، یہ وہاں گیا تھا یا نہیں گیا تھا، تو اس طریقے سے تفتیش کرنا آسان ہو جائے گا۔ دوسری بات یہ ہے کہ آپ کی ہر چیز میں گاڑی ہے تو آپ کو وہ دفتر میں جا کے پیپر کرانا یہ وہ ضرورت نہیں ہوگی، آپ جائیں گے، ٹرانسفر کرنے والا بھی ہاتھ آگے کر دے گا، جی میری گاڑی ہے یہ دیکھیں، کمپیوٹر پہ آ گیا، تو وہ ٹرانسفر ہو جائے گی، جو لینے والا ہے وہ بھی اپنا کر دے گا، تو وہ گاڑی آن لائن ٹرانسفر ہو جایا کرے گی۔ اسی طریقے سے جو باقی ہیں ٹیکسز وہ آپ کو بتانے کی ضرورت نہیں پڑے گی، وہ گورنمنٹ خود اسیس کر لے گی کہ کتنی آپ نے آمدن آپ نے لی اور کتنی آپ نے خرچ کی اور کیا ہے، وہ سارا کچھ جو ہے وہ ڈاکومنٹ ہو جائے گا، شاید ایف پی آر کے محکمے کی ضرورت ہی نہ پڑے۔ تو اس طریقے سے یہ چیزیں انشاءاللہ جلدی ہونے والی ہیں، اور ہماری عوام کو اس کے لیے ریڈی رہنا چاہیے، اور یہ ہونی ہے، کیونکہ جو ایک ٹیکنالوجی ڈیولپ ہو جاتی ہے تو وہ اس نے امپلیمنٹ ہونا ہوتا ہے، اور جس کے فائدے زیادہ ہوں اور نقصانات کم ہوں تو میرا یہ خیال ہے کہ اس کو ہونا بھی چاہیے۔ تو اس جیسے پہلے ٹی وی کو لوگ حرام سمجھتے تھے کہ یہ ٹی وی دیکھنا حرام ہے، پھر آہستہ آہستہ وہ ضرورت بن گئی، اس طریقے سے موبائل ضرورت بن گئی، اور اب یہ جو 5G ہے یہ تو لیٹسٹ ٹیکنالوجی ہے، اور اس سے جلد ہی آپ دیکھیں گے کہ انقلاب آ جائے گا، اور آپ کی ہر چیز آن لائن اور ڈاکومنٹڈ ہو جائے گی۔ تو ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، یہ انشاءاللہ عام لوگوں کو اس سے فائدہ ہوگا، چند عناصر ہیں جن کو فائدہ شاید نہ ہو۔ تو یہ پروپیگنڈا جو ہے کہ اس طریقے سے ڈیجیٹل کرنسی سے ہمارے راز، بھئی آپ کے راز ہیں کون سے؟ ایک سفید پوش آدمی کے کیا راز ہو سکتے ہیں؟ تو وہ کوئی ایسی بات نہیں ہے۔ تو میرا یہ خیال ہے کہ ہمیں اس کے لیے تیار رہنا چاہیے، اور ہمیں خوشی ہونی چاہیے کہ اس طرح کی جدید ٹیکنالوجی سے آپ کی چوری چکاری اور یہ جو غنڈہ گردی اور یہ سارا کچھ جو ہے یہ ختم ہو جائے گا۔ اب آپ مجھے اجازت دیں،
انشاءاللہ نئے ٹاپک کے ساتھ جلد ہی حاضر ہوں گا. چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا تاکہ آپ کو اس طرح کی جو ہے ویڈیوز وہ جلد از جلد ملتی رہیں. اللہ حافظ.